बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज हम इस बारे में गुफ्तगू करेंगे कि किस तरह से हम या हमारे बच्चे, हमारे तलबा वो अच्छे तरीके से पेपर हल कर सकें, यानी पेपर प्रेजेंटेशन के बारे में आज हम बात करेंगे। पेपर जब बंदा देने जाता है तो चंद बातों का लिहाज उससे पहले ज़रूरी है, चंद बातें पेपर करते वक्त उनका लिहाज रखना ज़रूरी है, और चंद बातें ऐसी हैं कि पेपर करने के बाद जिनको फॉलो करना ज़रूरी है। नंबर एक, एग्ज़ामिनेशन हॉल की तरफ जाने से पहले इंसान ज़हनी तौर पर फ्रेश होना चाहिए, यानी उसकी नींद पूरी हो और कपड़े साफ़ सुथरे हों, नहा ले, हल्की फुल्की खुशबू लगा ले, तो ये उसके लिए दिमाग के लिए बेहतर होगी, यानी उसका दिमाग तरोताज़ा रहेगा और वो मज़ामीन जो उसने चंद हफ्ते पहले पढ़े थे वो भी उसके दिमाग में आ सकते हैं। और अगर उसके दिमाग पर बोझ होगा, फ्रेश नहीं होगा, मिसाल के तौर पर किसी से सुबह सुबह लड़ाई हो गई, कोई ऐसा आदमी मिल गया, ऐसा तालिब इल्म जो नेगेटिव सोच का हामिल है, उससे लड़ाई हो गई, तो ज़हन पर बोझ रहेगा। तो बोझ नहीं लेना ज़हन पर, यानी फ़्रेश होकर जाना है और अल्लाह ताला से मदद मांगते हुए जाना है। नफल पढ़ लें तो ये बहुत अच्छी बात है। इसी तरह एग्ज़ामिनेशन हॉल की तरफ जाने से पहले अपना वो सारा सामान पूरा कर लें जो हमें वहाँ काम देगा। पेंसिल, मार्कर, पेन, इंक, गत्ता और इसी तरह स्केल, पैमाना, ये सब चीज़ें जो वहाँ हमारे काम आ सकती हैं, हमारे लिए ज़रूरी हैं, वो सब की सब चीज़ें आपकी अपनी आपके पास होनी चाहिए ताकि आपको वहाँ किसी से मांगनी ना पड़े। और इसी तरह से वहाँ पर जब आप जाएं तो उससे पहले पहले अपने आप की तलाशी खुद ले लें, यानी वहाँ जो गेट पर कुछ लोग खड़े होंगे जो आपकी तलाशी लेंगे, उनकी तलाशी से पहले अपनी तलाशी खुद लें। असातिज़ा के तलाशी लेने से पहले अपनी तलाशी खुद लें कि आपकी जेब के अंदर कोई ऐसा मटेरियल तो नहीं है जिसको हेल्पिंग मटेरियल कहा जाता है, यानी कोई कागज़ जो आपने यादाश्त के लिए ज़हन में रखा हो, या कोई कापी का, किताब का वर्क, या कोई भी ऐसी चीज़, मोबाइल और कोई साइंसी कैलकुलेटर जिसमें डेटा स्टोर हो सकता है, कोई भी यानी ऐसी चीज़ नहीं होनी चाहिए जो हेल्पिंग मटेरियल के नाम से जानी जाती है और जिसकी वजह से आप मशकूक हो सकते हैं। क्योंकि इसका नुकसान ये होगा कि हो सकता है कि आपने जानबूझकर वो चीज़ें अपने जेब में ना रखी हों, लेकिन जब आप एग्ज़ामिनेशन हॉल के गेट पर आपके जेब से वो चीज़ें बरामद होंगी तो आपकी दूसरा दिमाग पर वो बोझ पड़ जाएगा उस चीज़ का, जिसकी वजह से आप पेपर को अच्छी तरह हल नहीं कर सकोगे। तो एग्ज़ामिनेशन हॉल की तरफ जाने से पहले इन चीज़ों का ख्याल करना ज़रूरी है। अब हम आते हैं जो एग्ज़ामिनेशन हॉल में जाने के बाद आपने करना है, वो ये है कि सबसे पहले आपको जवाबी कापी दी जाती है। जवाबी कापी आपको दी जाती है तो आप जवाबी कापी के ऊपर हाशिया लगा लें। ये ब्लैक मार्कर के साथ या ब्लू मार्कर के साथ, नीले मार्कर के साथ हाशिया अच्छा लगता है, खूबसूरत लगता है, तो आप नीला मार्कर जो है वो इस्तेमाल करें हाशिए के लिए। उसके बाद आपको जब पर्चा दिया जाए तो आप पर्चा जो है वो गौर से पढ़ें, गौर से पर्चा पढ़ें, पर्चे के दोनों तरफ पढ़ें। आप देखें कि आपको कौन से सवालात ठीक से आते हैं और अच्छी तरह से आते हैं, क्योंकि आमतौर पर यह कोशिश की जाती है कि सबसे पहले ये वो सवाल लिखें जो हमें अच्छी तरह से आता है, लेकिन इसमें हम एंड पे जाकर बात करेंगे कि हमें कौन सा सवाल पहले करना चाहिए। बहरहाल पेपर को गौर से हमें पढ़ना चाहिए और जो सवाल आते हैं ठीक ठीक आते हैं उनके ऊपर निशान लगाते जाएं। और इसी तरह जब पेपर हल करने लगें तो अब सबसे पहले आपने वो सवाल लिखना है जो आपको पहले सवाल में से, यानी अज्जा होते हैं सवाल के, पहला सवाल है उसके अज्जा हैं, दूसरा सवाल है उसके अज्जा हैं, तीसरा सवाल है उसके अज्जा हैं। तो पहले सवाल का जो जुज़ आपको बेहतरीन आता है उसको आप सिलेक्ट करें पहले नंबर पर। लेकिन एक बात याद रखें कि कोशिश करें कि आप पहले सवाल का पहला जुज़ जो है वो आप लिख सकें, यानी आप दिमाग पर जोर दें कि आपके जहन में वो आ जाए। अगर आपको नहीं आ रहा, अगर आपको पहला जुज़ आता है तो लाजमी तौर पर पहला जुज़ ही लिखें, आप आगे ना जाएं। उसकी वजह यह है कि जब आप पहले सवाल में ही
اس کا دوسرا جز لکھیں گے یا تیسرا لکھیں گے یا چوتھا لکھیں گے تو ایگزامینر جب پرچے کو چیک کرے گا تو اس کے ذہن میں یہ بات آئے گی کہ اس کو پہلا سوال نہیں آتا تھا، پہلا جز اس کو نہیں آتا تھا، اس لیے اس نے ترتیب چینج کر دی ہے۔ تو پرچے کو آپ ترتیب کے ساتھ لکھیں اور کوشش کریں کہ آپ سوالات کی جو ترتیب ہے اس کو تبدیل نہ کریں، یعنی آپ کی جو سوالات کی ترتیب ہے پرچے کے اوپر وہی جوابی شیٹ کے اوپر ہونی چاہیے۔ اس کے بعد سوال مارکر کے ساتھ لکھیں اور جواب پین کے ساتھ لکھیں، یعنی سوال اور جواب میں فرق ہونا چاہیے، اس سے پرچہ خوبصورت بن جاتا ہے۔ اسی طرح جب سوال مکمل ہو جائے تو نیچے درمیان میں آپ چھوٹی سی لائن لگا دیں تاکہ آپ جو ہیں وہ پرچے کو واضح کر سکیں، اس کے جو سوال ہیں پہلا سوال دوسرے سے واضح ہو جائے اور ایگزامینر کو آپ کی بات بہترین طریقے سے سمجھ آ جائے۔ اور اسی طرح جب آپ سوال لکھ رہے ہیں، جواب لکھ رہے ہیں، تو آپ یہ کوشش کریں کہ جو کچھ آپ سے پوچھا گیا ہے وہی آپ لکھیں، اس سے آگے پیچھے آپ کچھ نہ لکھیں، یعنی جو آپ سے پوچھا گیا ہے وہی آپ لکھیں، نہ آپ زیادہ لکھیں نہ کم لکھیں۔ اور اسی طرح سوالات بھی آپ زیادہ نہ لکھیں، بلکہ سوال بھی جتنے پوچھے گئے ہیں اتنے سوال آپ لکھیں، زیادہ سوال نہ لکھیں، کیونکہ ایگزامینر کے پاس اتنا وقت نہیں ہوتا کہ آپ کے زائد سوال بھی چیک کرتا رہے۔ لہٰذا جتنا سوال پوچھا گیا ہے اتنا ہی اس کا جواب لکھیں اور جتنے سوال پوچھے گئے ہیں اتنے کے ہی جواب دیں۔ آپ زیادہ کاٹنے سے گریز کریں، یعنی غلط ہو گیا تو اس کو آپ کاٹ رہے ہیں اور اوپر مارکر اس کے لگا رہے ہیں، مارکر پھیر رہے ہیں، جس سے جب ایگزامینر پرچے کو دیکھتا ہے دیکھتے ہی اس کی جو نگاہ ہے وہ وہاں چلی جائے جہاں سے آپ نے کاٹا ہے، تو اس سے دیکھتے ہی فرسٹ امپریشن از دا لاسٹ امپریشن، پہلا امپریشن اس کے ذہن پر جو پڑے گا کہ یہ پیپر ٹھیک نہیں ہے، یہ ٹھیک بندے کا پیپر نہیں ہے، یعنی صاف ستھرے بندے کا پیپر نہیں ہے، تو اس کے ذہن پہ جو پریشر پڑ جائے گا اسی طرح سے آپ کو وہ نمبر دے گا۔ تو آپ نے پیپر کو صاف ستھرا کرنا ہے، صاف ستھرا اور خوبصورت بنانا ہے، یعنی صاف ستھرا بنانا ہے، خوبصورت بنانا ہے، مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ پھول بوٹے بنائیں، بلکہ پیپر آپ کا جب ایگزامینر پکڑے تو پیپر صاف ستھرا اور خوبصورت اس کو نظر آئے۔ آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں بنائی ہیں کتنی پیاری بنائی ہیں، کتنی خوبصورت بنائی ہیں۔ آسمان کی طرف دیکھیں کیسے اس پر ستاروں کو جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے بنایا، اور اسی طرح تتلی کو دیکھ لیں، مور کو دیکھ لیں، آپ بے شمار آپ کو مظاہر قدرت، مظاہر فطرت نظر آتے ہیں کہ جن کو دیکھ کر ہم یہ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کتنی خوبصورت کائنات کو بنایا۔ تو ہم جو چیز یعنی اللہ تعالیٰ کی جو پروڈکٹ ہیں، اللہ تعالیٰ کے جو تخلیقات ہیں، مخلوقات ہیں، وہ کتنی خوبصورت ہیں، تو پرچہ ہماری پروڈکٹ ہے، یہ ہماری پریزنٹیشن ہے، تو یہ جتنی اچھے طریقے سے یہ ایگزامینر کے سامنے جائے گی اتنے ہی وہ ہمیں زیادہ نمبر دے گا۔ اور اسی طرح اگلی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ جب پرچہ آپ مکمل کر لیں تو اب آپ پرچے کے اوپر نظر ثانی کریں، یعنی پرچے کو دوبارہ دیکھیں۔ پرچہ ایگزامینر بھی آپ کا دیکھتا ہے، اس کے دیکھنے سے پہلے اپنا پرچہ آپ خود چیک کریں، جہاں سے آپ کو غلطی نظر آتی ہے وہ آپ ٹھیک کریں۔ یعنی غلطی ٹھیک کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کی مثلاً ایک لائن جو ہے وہ غلط ہو گئی، تو اگر تو ریموور کی اجازت ہے تو ریموور کے ساتھ آپ صاف کر کے اس کو لکھ لیں، اور اگر اجازت نہیں ہے تو ہرگز ریموور استعمال نہ کریں، بلکہ وہاں سے جہاں سے غلطی ہوئی ہے اس کو کاٹ دیں، یعنی اس کے دونوں طرف آپ بریکٹ لگائیں اور اوپر اس کے کراس لگا دیں چھوٹا سا، جس سے دو فائدے ہوں گے۔ ایک تو یہ ہوگا کہ آپ کا وہ غلط لکھا ہوا پتہ چل جائے گا ایگزامینر کو کہ اس نے غلط لکھا ہے، اور حاشیے میں پھر ٹھیک بھی لکھ دیں جو آپ کے ذہن میں آ رہا ہے کہ ٹھیک ہے یہ۔ اور دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ پیپر دیکھتے ہی وہ غلطی ایگزامینر کے سامنے نہیں آئے گی، بلکہ وہ پڑھے گا تو پھر اس غلطی اس کے سامنے آئے گی۔ تو ناظرین، یہ چند چیزیں تھیں جو پیپر پریزنٹیشن کے متعلق تھیں جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کی ہیں۔ اب ہم آپ کے سامنے چند حوالے پیپر کے ذکر کرتے ہیں کہ وہ کس طرح سے پیپر حل کیے گئے ہیں، کس طرح سے پیپر حل کیے گئے ہیں، اور آپ کے سامنے جو ہے وہ ہم اس کو ذکر کرتے ہیں۔